अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पीके देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। उम्मीद आप खैरियत से भी होंगे, खुश भी और महफूज भी। पाकिस्तान सुपर लीग 7 के मुकाबले जारी हैं और पाकिस्तान में क्रिकेट की अहमियत बहुत ज्यादा है क्योंकि पाकिस्तानियों की रगों में क्रिकेट दौड़ती है। लेकिन एक बार फिर पाकिस्तान का ब्रांड मेड इन पाकिस्तान, हैपनिंग इन पाकिस्तान, पाकिस्तान सुपर लीग को डेंट पहुंचाने की बाकायदा एक कोशिश की गई है। और ये एक डेवलपमेंट सामने आई है जो कि जेम्स फोकनर, जो कि ऑस्ट्रेलिया के साबिक ऑस्ट्रेलवी बॉलर हैं, ऑलराउंडर हैं, उन्होंने एक इशू बनाया और उन्होंने कहा कि पीसीबी ने, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने और पीएसएल ने उनकी जो पेमेंट्स के मामलात थे, जो उनका कॉन्ट्रैक्ट था, उसको ऑनर नहीं किया और पीएसएल वो छोड़कर चले गए हैं वापस ऑस्ट्रेलिया। अब ये इसके ऊपर काफी सारे सवालात पैदा हो गए हैं। एक तो जेम्स फोकनर ने ट्वीट्स किए, उसके ऊपर कुछ पीसीबी की तरफ से भी रद्द-ए-अमल सामने आया है और कुछ रिपोर्टर्स हैं जो सारी इस बीट को कवर कर रहे थे और उस होटल के अंदर मौजूद थे जहां पर गुज़श्ता 2 दिनों में आप ये कह सकते हैं ये सारा रोला पड़ा हुआ था, जहां पर जेम्स फोकनर क्या कह रहे थे, किस तरह से शराब में दूध थे और क्या सारी वहां की डेवलपमेंट थी होटल की, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन आपको बताते चलें कि कोयटा ग्लैडिएटर्स जिसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं इस वक्त जेम्स फोकनर, वो ऑफिशियली तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान सुपर लीग से बाहर हो चुकी है। इस वक्त 5वें नंबर पर है और 9 गेम्स में से इस टीम ने सिर्फ 3 मैचेस जीते हैं। कहा यह जा रहा है कि जेम्स फोकनर ने बुनियादी तौर पर कोयटा ग्लैडिएटर से ज्यादा पैसों की डिमांड की है। तमाम तर मामलात क्या हैं और इस पर पीसीबी का क्या रद्द-ए-अमल है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और एचबीएल पीएसएल ने अब बाकायदा इस चीज का नोटिस लेते हुए वाज़ेह अहकाम जारी किए हैं कि इस सारी जो डेवलपमेंट हुई है जेम्स फोकनर की तरफ से, इन्होंने एक जो पीएसएल ब्रांड था उसे नुकसान पहुंचाया है और साथ साथ जो पीएसएल का सिक्योरिटी स्टाफ था या इमिग्रेशन का स्टाफ था उनके साथ बदतमीजी, मिसकंडक्ट के जिम्मे में आती है। लिहाजा आने वाले पीएसएल के किसी भी इवेंट में, पीएसएल के किसी भी ड्राफ्ट में जेम्स फोकनर को कंसिडर्ड नहीं किया जाएगा। यह बाकायदा एक कलेक्टिव डिसीजन पीसीबी और पीएसएल इंतजामिया की तरफ से सामने आया है। लेकिन पहले आप ये देखिए जेम्स फोकनर ने जो ट्वीट किए हैं उनमें उन्होंने बुनियादी तौर पर मुद्दा क्या उठाया है। जेम्स फोकनर ट्विटर पर लिखते हैं, I apologize to the Pakistan cricket fans, but unfortunately I had to withdraw from the last 2 matches and leave the PSL T20 due to the real PCB not honoring my contractual agreement payments. I have been here the whole duration and they have continued to lie to me. उसके बाद दूसरे ट्वीट में लिखते हैं, It hurts to leave as I wanted to help to get international cricket back in Pakistan as there is so much young talent and the fans are amazing. But the treatment I have received has been a disgrace फ्रॉम द पीसीबी एंड द पीएसएल 2020। और इन्होंने कहा कि जी मैंने बड़ी कोशिश की और बड़ी मदद करने की कोशिश की कि इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान में आ जाए। शायद यहां पर इन्हें अब समझने और जानने की जरूरत है कि पाकिस्तान को अब कोई जरूरत नहीं है कि वो मिन्नतें करके इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को या टीम्स को पाकिस्तान में बुलाए, क्योंकि अगर आप गुज़श्ता साल की सिर्फ रैंकिंग उठाएं तो दुनिया के 3 बेहतरीन बल्लेबाज, बेहतरीन क्रिकेटर्स जो कि आईसीसी की तरफ से जिन्हें माना गया है वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। लिहाजा दुनिया की कोई भी क्रिकेट पाकिस्तान की जो टीम है, पाकिस्तान के जो खिलाड़ी हैं उनके बगैर नहीं चल सकती, बल्कि दुनिया को अब इस चीज को देखना होगा कि पाकिस्तान की टीम उनके ममालिक का और उनकी लीग्स का दौरा करे। लिहाजा ये जो नैरेटिव है, ये जो ब्लैकमेलिंग है, ये जो हमदर्दी जताने की कोशिश की जाती है हमेशा से, इसकी कोई अहमियत नहीं रहती। दूसरी बात, जेम्स फोकनर ये कह रहे हैं कि जी पीसीबी उनके साथ झूठ बोलता रहा और उनका जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था और जो उनकी पेमेंट करनी थी वो पेमेंट बिल्कुल नहीं हुई और इस वजह से वो छोड़कर जा रहे हैं और उन्हें बड़ा दुख है और फैंस की भी वो बड़ी कदर करते हैं और पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट का बहुत बड़ा टैलेंट है और पीसीबी एक लंबे टाइम से उनके साथ झूठ बोल रहा है। अब ये झूठा कौन है, सच्चा कौन है, ये हकायक बहुत जल्द आपके सामने तमाम तर डिटेल्स आ जाएंगी। लेकिन अभी तक जो भी डेवलपमेंट्स हुए वो आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले तो गुज़श्ता 3 दिनों से ये जेम्स फोकनर कोयटा ग्लैडिएटर्स को वाज़ेह तौर पर ये कह रहे हैं कि इनकी पेमेंट्स बढ़ाई जाए, इनकी पेमेंट्स में इजाफा कर दिया जाए। ये सारी शिकायत कोयटा ग्लैडिएटर्स ने पीसीबी को और पीएसएल की इंतजामिया को की। उसके बाद गुज़श्ता 2 रातों से इनके बारे में यह कहा जा रहा है कि बेन डंक भी इनके रूममेट हैं और बाकी भी इनके रूममेट हैं। आधी रात को ये शराब में धुत थे और कमरे से इन्होंने इतनी शदीद चीखें मारी जिसकी वजह से बाकी इंतजामिया भी वहां पर डिस्टर्ब हुई और उसके बाद बाकायदा इन्होंने हेलमेट मारकर वहां पर जो एक फानूस था उसको भी नुकसान पहुंचाया, तोड़ा है। गुज़श्ता रोज़ का जो वाक़या है वो मैं आपको बताता हूँ सिनेरियो कि जो हमारी जो तमाम सोर्सेज से बात हुई है, तमाम मैनेजमेंट से बात हुई है, उनका यही कहना था कि जो होटल जो अमला है वो भी चश्मदीद गवाह है, उसकी सीसीटीवी फुटेज भी वहाँ पर मौजूद है और इन्होंने ये कमरे में मौजूद थे। बेन डंक इनके साथ थे, समित पटेल इनके साथ थे और जेम्स फोकनर इनके साथ थे। ये नशे में धुत थे, शराब के नशे में मुकम्मल तना धुत थे और अपने कमरे में भी जो है वो हल्ला गुल्ला करते रहे और वहाँ पर भी तोड़ फोड़ का जो है वो सारा कुछ देखने में आया।
ان کے کمروں سے چیخوں کی اور چلانے کی آوازیں آتی رہیں، جس کے بعد جو نچلے فلور پر تمام جو اسلام آباد یونائٹڈ کے لوگ تھے، کراچی کنگز کے لوگ تھے، وہ ڈر کر جو ہے وہ لابی میں آ گئے، اور اس کے بعد اچانک جو ہے وہ زوردار آواز آتی ہے، جس پر ہیلمٹ جو ہے وہ کمرے سے باہر نکل کر فانوس پر مارا جاتا ہے ہوٹل کے، اور ہوٹل کا فانوس بھی جو ہے وہ ٹوٹ چکا تھا، جس کی ہم نے تصاویر اور فوٹیج بھی دی ہیں۔ جبکہ اس کے بعد انہوں نے اپنا کٹ بیگ نکال کر کمرے سے باہر اور پھینکنا شروع کر دیا۔ بین ڈنک اور سمت پٹیل نے کسی قسم کی مزاحمت نہیں کی، البتہ جب سیکیورٹی حکام آئے تو سیکیورٹی کے ساتھ بھی کافی طور پر ان کی مزاحمت ہوئی اور کافی نازیبا گفتگو کا استعمال کیا جیمز فالکنر نے۔ اور جو سیکیورٹی سٹاف تھا پاکستان سپر لیگ کا، انہیں بھی شدید گالیاں دی ہیں، اور یہ باقاعدہ اپنا بلہ لے کر باہر نکلے اور انہوں نے ان کے اوپر حملہ کیا، اور لاہور امیگریشن میں بھی انہوں نے جا کر وہاں کے جو سیکیورٹی گارڈز تھے ان کے ساتھ بدتمیزی کی۔ اب جو بھی اگریمنٹ کے معاملات ہیں ظاہر ہے وہ قانونی نوعیت کے ہیں اور آپ کورٹ میں جا کر انہیں سیٹل کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو رویہ ہے یہ ہرگز سپورٹس مین سپرٹ نہیں ہے، یہ ہرگز کسی انٹرنیشنل سٹیچر کے کسی کھلاڑی کا نہیں ہے، اور یہ ہرگز بدماشی کسی بھی لیگ میں جا کر کسی بھی ملک میں جا کر نہیں چل سکتی، اور نہ ہی پاکستان کرکٹ کو اب مظلوم معصوم سمجھنے کی کوئی ضرورت ہے، اور نہ ہی پاکستان کے ساتھ وہ ہمدردیاں دکھا کر کہ کرکٹ نہیں آ رہی، انٹرنیشنل کرکٹ نہیں آ رہی، ہم پاکستان میں آ کر انٹرنیشنل کرکٹ کو پروموٹ کر رہے ہیں فلاں، اس طرح کا آرگومنٹ بہرحال چل سکتا ہے۔ اس کے اوپر پی سی بی کا ابھی تک جو رد عمل سامنے آیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، اور یہ مختلف اخبارات میں رپورٹ ہو رہا ہے، بہرحال آفیشیلی ایسی کوئی سٹیٹمنٹ واضح طور پر سامنے نہیں آئی، لیکن جو مختلف اخبارات رپورٹ کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز جیمز فوکنر has accused the PCB of not paying his contractual salary، اور یہ یعنی کہ بنیادی طور پر انہوں نے کہا کہ سیلری نہیں دی گئی، اور اب یہ ذرائع کے مطابق پی سی بی نے 70% سیلری دے دی تھی، اور ان دا مڈل آف پی ایس ایل یعنی پی ایس ایل کے درمیان میں دے دی تھی۔ ظاہر ہے جب کوئی بھی لیگ کا آپ کانٹریکٹ کرنے جاتے ہیں تو آدھی سیلری آپ کو شروع میں دی جاتی ہے، آدھی مڈ میں دی جاتی ہے، اور آدھی جب ایونٹ ختم کرتے ہیں تب دی جاتی ہے۔ جیمز فوکنر کی تنخواہ ان کے آسٹریلیا کے اکاؤنٹ میں بھیج دی گئی تھی، لیکن جیمز فوکنر کا کہنا ہے کہ وہ اکاؤنٹ اب جیمز فوکنر یوز نہیں کرتے، یعنی کہ پی سی بی نے اپنی طرف سے سیلری بھیج دی، لیکن فوکنر نے کہا کہ وہ اکاؤنٹ اب یوز نہیں کرتے، اور اس کے بعد انہوں نے دوسرے اکاؤنٹس کی ڈیٹیل پی سی بی کو دی ہیں۔ پی سی بی کا یہ کہنا ہے کہ پی سی بی نے بینک کو کہا کہ جو آلریڈی اماؤنٹ وہ آسٹریلیا اکاؤنٹ میں بھیج چکے ہیں وہ رقم واپس کریں، لیکن بینک نے منع کر دیا۔ اس وجہ سے فوکنر نے گزشتہ میچ میں ملتان سلطان کے خلاف نہیں کھیلا۔ اب یہاں پر یہ سپورٹس مین سپرٹ بھی دیکھیے، اب یہاں پر ان کی جو خواہش انہوں نے ظاہر کی ہے کہ میرا مقصد تھا کہ پاکستان کے اندر میں انٹرنیشنل کرکٹ کو پروموٹ کروں، بین الاقوامی ٹیمز یہاں پر آئیں، یہ ان کا رویہ ہے کہ اگر اس بینک کے ساتھ پی سی بی کے ایک معاملات چل رہے ہیں تو اس دوران بلیک میلنگ کی انتہا یہ ہے کہ انہوں نے گزشتہ میچ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا جو ملتان سلطان کے ساتھ تھا وہ کھیلا نہیں، جس میں کوئٹہ کو ٹھیک ٹھاک پینٹی لگی، اور ہم نے دیکھا کہ ملتان سلطان نے 245 رنز بنائے جو کہ پی ایس ایل کا دوسرا ہائیسٹ سکور تھا۔ آج صبح جب وہ واپس روانہ ہوئے تو ہوٹل کی پراپرٹی کو بھی ڈیمیج کیا، اور ساتھ ساتھ سیکیورٹی سٹاف کے ساتھ بھی بہت ہی مس بیہیو کیا۔ یہ واضح طور پر جیمز فوکنر نے کیا ہے، اور یہ ہرگز کسی مہذب ملک کے کسی مہذب کھلاڑی یا کوئی سپورٹس مین سپرٹ کی جو ایتھکس ہیں، بنیادی سپورٹس جو ایتھکس ہیں، یہ ان کے بہت زیادہ خلاف ہے۔ اور ان کے بارے میں مختلف رپورٹرز یہ بھی کہہ رہے ہیں یہ شراب میں دودھ تھے، اور اس کے بعد انہوں نے بہت سارے کھلاڑیوں کے ساتھ، سیکیورٹی سٹاف کے ساتھ ایک ایسا رویہ رکھا جو کہ اخلاقی اقدار کے خلاف ہو، چاہے وہ آسٹریلیا ہو یا پاکستان ہو۔ اب پی سی بی کا اس کے اوپر ٹویٹ آیا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں پی سی بی نے لکھا ہے The PCB and the Quetta Gladiators have regretfully taken note of Mr. James Faulkner false and misleading accusation and will shortly be release a detailed statement on the matter۔ مختصر وقت میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیٹیل سٹیٹمنٹ جاری کریں گے، اور بڑا دکھ ہے پی سی بی کو اس چیز کا۔ فرید خان لکھتے ہیں There has never been a single issue with the PSL due to the non-payment ever. All players are paid 50%, 70% in advance, and rest of the payment is released too. PSL has happened every year smoothly and without any issue. The PCB should issue press release، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ کوئی سیلریز کا ایشو نہیں ہے، کوئی ایسے مسائل نہیں پیدا ہوتے، بنیادی طور پر یہ پہلے سیلریز پے کر دی جاتی ہیں اور کچھ بعد میں کی جاتی ہیں۔ یہ تو ہے جیمز فوکنر کی ڈیولپمنٹ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ یہ ایک رویہ سامنے آ رہا ہے پاکستان سپر لیگ میں، اور الیکس ہیلز جو کہ اسلام آباد یونائٹڈ کے اوپنر تھے وہ بھی پی ایس ایل کے درمیان گیم چھوڑ کر چلے گئے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ببل فٹیگ کی وجہ سے وہ جا رہے ہیں، لیکن بہرحال ایک پرسپشن یہاں پر موجود ہے کہ آئی پی ایل میں جب انہیں خریدا گیا تو اس کے بعد واضح طور پر آئی پی ایل کی جو انتظامیہ تھی، جس ٹیم نے انہیں خریدا تھا، ایک بڑی تگڑی اماؤنٹ دی تھی، اور ان کے کہنے پر وہ پاکستان سپر لیگ چھوڑ کر گئے ہیں۔ بہرحال جیمز فوکنر کا اگر ایک کلیم تھا تو اس کا طریقہ یہ ہونا چاہیے تھا، یا جو سپورٹس مین سپرٹ ہے، یہ جینٹل مینز گیم ہے،
وہ اس چیز کی ڈیمانڈ کرتا تھا کہ اس کو کورٹ میں لے کر جاتے یا پھر پی سی بی کے ساتھ بیٹھ کر معاملات کو سارٹ آؤٹ کرتے، انسٹیڈ کہ ایسا ٹویٹ کرتے، پراپرٹی توڑتے، سیکیورٹی سٹاف کے اوپر حملہ کرتے اور لاہور امیگریشن کے اوپر بھی حملہ کرتے اور ان کی تضحیک کرتے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔